बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बानी एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन ने ना सिर्फ कराची, पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में अपने चाहने वालों से खसूसी दुआएं करने की अपील की है। क्या वजह है कि ये प्रेस रिलीज जारी करना पड़ी है? क्या इसका ताल्लुक बरतानिया में ऐसी 6 प्रॉपर्टीज जो कि डिप्टी हाई कोर्ट जज पीटर नॉक्स ने 2020 में एक स्टे ऑर्डर जारी किया था, और 6 की 6 प्रॉपर्टीज जो कि एमक्यूएम लंदन में बानी एमक्यूएम के जेर इस्तेमाल या एमक्यूएम पाकिस्तान या एमक्यूएम लंदन की मलकियत है, उसको फ्रीज कर दिया था और यह कहा था कि इसको आप आगे फरोख्त नहीं कर सकते। कौन से मकाम पर ये कौन सी इमारत है, कितनी मालियत है इसकी, और अगली समात क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, इन तमाम तर पहलुओं पर आज के इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। आपको पूरी डिटेल बताऊंगा और अगली जो हियरिंग है उसकी क्यों इतनी इंपॉर्टेंट दी जा रही है उसको, कि बानी एमक्यूएम की तरफ से जो प्रेस रिलीज जारी की गई है और खसूसी दुआओं की इल्तिजा की गई है। तो मैं 2020 में आपको बता देता हूं कि जी डिप्टी हाई कोर्ट जज हैं पीटर नॉक्स, इन्होंने एक स्टे ऑर्डर जारी किया था और जो 6 प्रॉपर्टीज थी उन प्रॉपर्टीज को आगे फरोख्त करने से रोक दिया था, जिनमें अबे व्यू हाउस, हाई व्यू गार्डन फर्स्ट हाउस, व्हाइट चर्च लेन फर्स्ट हाउस, इसके साथ ही ब्रॉकफील्ड एवेन्यू हाउस, हाई व्यू गार्डन सेकंड हाउस, व्हाइट चर्च लेन सेकंड हाउस और एमक्यूएम फर्स्ट फ्लोर एलिजाबेथ हाउस ऑफिस शामिल हैं। ये 6 प्रॉपर्टीज हैं जो कि एमक्यूएम की मलकियत थी, और अब चूंकि जाहिर है कि आपको पता है कि 22 अगस्त 2016 के बाद एक एमक्यूएम नहीं बल्कि एक से ज्यादा, 22 अगस्त 2016 के बाद 2, फिर डॉक्टर फारूक सत्तार के बाद 3 एमक्यूएम मार्ज वजूद में आ चुकी हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान के अमीनुल हक साहब हैं जो कि इस वक्त वफाकी वजीर भी हैं और NA 251 से उन्होंने कामयाबी हासिल की थी और राब्ता कमेटी के मेंबर हैं। उनकी जानिब से बरतानिया में ये केस दाखिल किया गया था। 15 मिलियन पाउंड की ये प्रॉपर्टीज हैं। पाकिस्तानी रुपीस में अगर इसको कन्वर्ट करें तो 3 अरब रुपए, 3 बिलियन की ये प्रॉपर्टी है। जैसे कि आपको मैंने बताया है कि 2020 में इन प्रॉपर्टीज के ऊपर स्टे है और जिसके भी ये इस्तेमाल में प्रॉपर्टीज हैं वो इन प्रॉपर्टीज को आगे सेल आउट नहीं कर सकता। इस सिलसिले में जो एमक्यूएम पाकिस्तान है उसका ये मौकफ है कि चूंकि ये तमाम की तमाम जो प्रॉपर्टीज हैं ये ट्रस्ट की मलकियत हैं और खिदमत खल्क फाउंडेशन एमक्यूएम पाकिस्तान का झेली इदारा है, और इस तरीके से ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया, बिलखसूस बरतानिया में जो उनकी प्रॉपर्टीज हैं वो तमाम की तमाम प्रॉपर्टीज उनके सपुर्द की जाएं, उनके हवाले की जाएं, और वो ये समझते हैं कि चूंकि बानी एमक्यूएम से उनका ताल्लुक नहीं है। इस केस के बाद, इस केस की इंपॉर्टेंस के बाद वो हल्के जो ये कहते हैं कि एमक्यूएम बहादराबाद या पाकिस्तान या एमक्यूएम लंदन एक हैं और पीछे से तमाम तर राब्ते भी मौजूद हैं, तो इससे अंदाजा होता है कि एमक्यूएम पाकिस्तान बहादराबाद और एमक्यूएम लंदन जो है उनके माबैन बैकडोर के ऊपर भी उस तरह के रवाबित नहीं है, क्योंकि अमीनुल हक साहब ने जो दरख्वास्त दायर की है उसके मुताबिक वो बानी एमक्यूएम से उनका वो घर जहां वो रिहाइश पजीर हैं उन समेत 6 की 6 प्रॉपर्टीज छीनना चाहते हैं, और ये 3 अरब रुपए की प्रॉपर्टीज का दावा उनका यह है लंदन हाई कोर्ट में कि ये एमक्यूएम पाकिस्तान की मलकियत है। अब इस सिलसिले में अब से चंद लम्हात पहले जो प्रेस रिलीज जारी की गई है बानी एमक्यूएम की तरफ से, एमक्यूएम लंदन की तरफ से, उसमें डिटेल के साथ ये कहा गया है, जो मैं आपको पढ़कर बता देता हूं। उसमें ये कहा गया है कि जी पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मुकीम वफा परस्त कारकुनान और हमदर्द अवाम से दर्दमंदाना अपील की जाती है कि वो कानूनी मुकदमात में बानी एमक्यूएम कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन और तहरीक की कामयाबी के लिए खसूसी दुआएं करें। मैं इसकी इंपॉर्टेंस आगे आपको बताता हूं कि ये इतनी अगली डेट की जो हियरिंग है वो क्यों इंपॉर्टेंट है। अच्छा जी, एमक्यूएम इंटरनेशनल सेक्रेटरीट लंदन की जानिब से जारी करदा एक बयान में कहा गया है कि अपने ज़मीर और शहीदों के लहू का सौदा करने वाले जो मफाद परस्त हैं उनकी जानिब से
جو لندن میں تحریک کے اثاثوں پر دعویٰ کیا گیا ہے، یہ احسان فراموشی نہ صرف لندن میں موجود تحریک کے اثاثوں پر قبضے کرنے کا ناپاک ارادہ رکھتے ہیں، بلکہ اپنے محسن قائد تحریک جناب الطاف حسین کو ان کے گھر سے بھی بے دخل کی شرمناک کوشش میں مصروف ہیں۔ رابطہ کمیٹی نے کہا ہے کہ ایم کیو ایم کو برطانیہ کی عدالتوں پر پورا بھروسہ ہے اور قائد تحریک جناب الطاف حسین کے وکلاء، رابطہ کمیٹی کے اراکین اور دیگر ذمہ داران اس معاملے میں دن رات قانونی کارروائی میں مصروف ہیں۔ انشاءاللہ قائد تحریک جناب الطاف حسین سے بے وفائی کرنے اور تحریک کے شہیدوں کے مقدس لہو کا سودا کرنے والے ضمیر فروش عناصر ماضی کی طرح اپنے گھناونے مقاصد میں ناکام اور نامراد رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ قائد تحریک جناب الطاف حسین کو ایک مرتبہ پھر سرخرو کرے گا۔ رابطہ کمیٹی نے دنیا بھر میں مقیم وفا پرست ماؤں، بہنوں، بزرگوں، نوجوان، کارکنان، ہمدرد عوام اور معصوم بچوں سے پرزور اپیل کی ہے کہ وہ قانونی مقدمات میں بانی اور قائد تحریک جناب الطاف حسین کی کامیابی اور سرخروئی کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور خصوصی دعائیں کریں۔ یہ تو وہ پریس ریلیز ہے جو کہ ایم کیو ایم لندن کی جانب سے جاری کی گئی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ چونکہ معاملہ یہ ہے کہ ڈاکٹر فاروق ستار، ان کا بھی یہ کلیم ہے کہ ایم کیو ایم چونکہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں رجسٹر تھی وہ ڈاکٹر فاروق ستار کے نام رجسٹر تھی، جب ایم کیو ایم ایک تھی تب کی بات کر رہا ہوں۔ پھر اس کے بعد آپ کو 22 اگست 2016 کا جو واقعہ ہوا، اس کے بعد ڈاکٹر فاروق ستار، کامران ٹسوری صاحب جو کہ گورنر بن چکے ہیں، ان کے ایشوز پر ان کو لانے پر ڈاکٹر فاروق ستار کو بے دخل کر دیا گیا۔ پھر رابطہ کمیٹی بنائی گئی، اس نے قانون سازی کی، اہم ترین ترامیم کی، پھر اس میں خالد مقبول صدیقی کو کنوینئر بنا دیا گیا، اور جو نئی قانون سازی کی گئی اس کے مطابق انہوں نے تمام تر جو اختیارات ہیں خالد مقبول صدیقی کو سپورٹ کر دیے۔ اس سلسلے میں ڈاکٹر فاروق ستار نے ایم کیو ایم کے اوپر اپنا کلیم الیکشن کمیشن آف پاکستان اسلام آباد میں ایک کیس بھی داخل کر رکھا ہے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ ساری کی ساری پراپرٹیز ان کی ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ اگر الیکشن رولز کی بات کی جائے تو الیکشن رولز کے تحت جس کے نام پارٹی ہوتی ہے وہ تمام تر ایسٹس بھی اسی کے انڈر میں آتے ہیں۔ اس طریقے سے خدمت خلق فاؤنڈیشن ایم کیو ایم کا ذیلی ادارہ ہے، تو اس طریقے سے جو ایم کیو ایم جس کی بھی ہوگی، اب یہ الگ معاملہ ہے چونکہ ایم کیو ایم لندن یہ کہتی ہے کہ موجودہ جو ایم کیو ایم بہادر آباد کی قیادت ہے اس نے یہ قبضہ کر رکھا ہے، اور اصل ایم کیو ایم انہی کی ہے، اور بانی ایم کیو ایم کے بغیر ایم کیو ایم کا تصور نہیں ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ چونکہ پاکستان کے جو قوانین ہیں، الیکشن کمیشن اور دیگر رولز ہیں، ان کے مطابق تو یہاں پر اب ڈاکٹر فاروق ستار نہیں ہے بلکہ خالد مقبول صدیقی ہیں۔ اسی طریقے سے جو سندھ ہائی کورٹ اور اسلام آباد کے اندر بانی ایم کیو ایم کی درخواستیں تھیں، وہاں پر بھی عدالتی بارہا یہ سوال اٹھایا ہے، بانی ایم کیو ایم کی اس وقت ایم کیو ایم میں پوزیشن کیا ہے قانونی طور پر، چونکہ قانونی طور سے مراد یہ ہوگا کہ کوئی بھی سیاسی جماعت اس وقت کنسیڈر ہوتی ہے جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے رولز کے مطابق رجسٹر ہوتی ہے، اس میں طے ہوتا ہے کہ کون سربراہ، کون اہلیت رکھتا ہے، کون فیصلے کر سکتا ہے۔ تو اس تناظر میں دیکھا جائے تو معاملہ تھوڑا سا گمگیر لگتا ہے، اور چونکہ ظاہر ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان نے ظاہر ہے کہ جن کے کہنے کے اوپر بھی یہ سارا کچھ کیا ہے اور وہاں کیس داخل کیا ہے، ان کے پاس وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ گراؤنڈز موجود ہے، یہ ساری کی ساری پراپرٹیز ان کو مل جائیں گی۔ اب دوسری طرف جو ایم کیو ایم لندن کی قیادت ہے، ان سے جب بات ہوتی ہے تو وہ بھی پر امید ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دن رات ان کی جو قانونی ٹیمز ہیں وہ کام کر رہی ہیں، اور انشاءاللہ سے وہ اس مقدمے کو جیت جائیں گے، اور جو ماضی کی طرح یہ بھی ایک سازش ہے اس کو بھی ناکام کر دیں گے۔ اب ظاہر ہے کہ جب اس کی اگلی سماعت ہوگی تو یقینی طور پر عدالت کیا فیصلہ جاری کرتی ہے، بہت ہی امپورٹنٹ معاملہ ہے۔ اس سلسلے میں جو بھی اگلی سماعت پر جو بھی اپڈیٹس ہوں گی تو انشاءاللہ میں آپ کو پورا بریف کروں گا اس کیس کے پس منظر کے حوالے سے بھی، اور فیوچر اور جو ہیئرنگ ہوگی اس کے سلسلے میں بھی۔ بس ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔